الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد حضرات باواز بلند الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحبه معزز حاضرین عزیز وقار، اس محفل سعید میں جتنے حضرات شریک محفل ہیں اور اس نور ٹی وی کی وساطت سے جتنے بھی دور و نزدیک میں مخاطب ہیں، میں سب کو ایک ہی محفل سمجھ کر سب بزرگوں، صوفیاء کرام، علماء کرام، عوام و خواص، مرد و زن، مائیں اور بہنیں، بچیاں اور بچے، بوڑھے اور جوان، سب کو مخاطب کرتے ہوئے اپنا ہم سفر سمجھتا ہوں، اور میری اور آپ کی منزل حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کس پناہ ہے، وہاں تک ہم سفر ہیں۔ سبحان اللہ، یہ جو کچھ محفل میں بیان ہو رہا ہے حضرات گرامی، اس راہ سلوک کو طے کرنے والوں کے لیے یہ زادہ سفر ہے۔ سبحان اللہ، جس نوعیت کا، جس جہت کا، جس ملک کا سفر ہو، اسی ملک کا سکہ چاہیے۔ اس ملک میں رائج الوقت جو سکہ ہوتا ہے وہی سکہ وہاں کام آتا ہے، اور تجربہ کار مسافر وہاں کے اخراجات، وہاں کا زاد سفر، وہاں کے لوازمات کی تکمیل کرتے ہیں۔ یہ چونکہ بارگاہ محبوب میں جانے والے جتنے ہیں، اس سفر کو رائے سلوک کہتے ہیں، اور یہاں کا رائج الوقت سکہ جو ہے وہ عشق و محبت ہے۔ اور جو عشق و محبت والے ہیں وہ ایک جنس بنتے چلے جا رہے ہیں۔ تو جناب، جو حضرت رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، ہم جنس ہو، یعنی اے عشق و محبت والو، کیونکہ عشق اور محبت کے اندر تین چیزیں پائی جاتی ہیں، ایک وفا، نمبر دو حیا، اور نمبر تین اطاعت۔ کیونکہ حیا اور وفا یہ بے ادب اور گستاخ نہیں رہنے دیتی۔ یہ دو وصف جس میں آئیں وہ متی و منقاد، مؤدب اور با وفا رہتا ہے۔ تو گویا رائے سفر کا خرچہ کیا ہے؟ ادب، اطاعت، وفا اور محبت۔ یہ وفا، حیا، محبت جس دل میں جمع ہو جائے، وہ حیادار، اہل وفا، احباب، وہی عاشق ہیں، وہی محب ہیں، وہی طالبین صادق ہیں۔ تو جناب رومی رحمۃ اللہ علیہ، کل کے درس میں جو آپ نے چند مفید احکام صادر فرمائے تھے، جو چند اصول بتائے تھے، وہ آپ تو سماعت فرما چکے ہیں کہ نعرے خنداں باغرہ خنداں کند، صحبت مردانہ تز مردان کند، یک زمانہ صحبت با اولیاء، بہتر صد سالہ طاعت بیریا۔ یہی بات کل کے درس میں ختم ہوئی تھی، آج کے درس میں حضرت رومی رحمۃ اللہ علیہ آگے جا کے بہت خوبصورت بات فرماتے ہیں۔ فرماتے ہیں، رائے سلوک کے چلنے والوں، میں تمہیں ایک بات بتاتا ہوں جو میں نے ازما کے دیکھی ہے، وہی میں تمہیں بتاتا ہوں۔ آپ فرماتے ہیں کہ اس راہ میں چلنے کے لیے معیت چاہیے، رفاقت چاہیے، سنگت چاہیے،
دوستی چاہیے. کسی ایسے کو دوست بناؤ جو منزل کا واقف ہو, راستے کے پیچ و خم جانتا ہو, جسے یہ پتا ہو کہ رکنا کہاں ہے, جسے یہ پتا ہے کہ جانا کیسے ہے, جسے یہ پتا ہو کہ حضوری کے آداب کیا ہیں. اس آدمی سے دوستی لگاؤ, اس رہنما سے یاری لگاؤ, اس دوست کو اپنا رہنما بنا, اور ایسا دوست ہو کہ جو قافلے کا رہنما بھی ہو, قافلے کا پشت پناہ بھی ہو. اگر آگے گیا تو پیچھے کی خبر رکھے, اور اگر پیچھے آیا تو آگے والوں کا پشت پناہ ہو, اور آگے نکل گیا تو پیچھے والوں کا رہنما ہو. اور وہ کیسا آدمی ہوگا, اس کے متعلق وہ ارشاد فرماتے ہیں, میرے پاں کا درمیان جانشان, میرے پاں کا درمیان جانشان, دل مدے الا بمہرے دل خوشاں. یہ پھر سن لیں, جامی کیا رومی کیا فرماتے, عزیزان وطن, صوفیوں کا اپنا وطن ہے, عاشقوں کا اپنا وطن ہے, صوفی کا ہر وطن اس کا وطن نہیں ہے, جہاں محبوب رہتا ہے وہ صوفی کا وطن ہے. میرے پاں کا درمیان جانشان, دل مدے الا بمہرے دل خوشاں. تمہیں کوئی روکے بھی تو نہیں روک سکتے, جانا تو تم نے ہے ہی, کیونکہ تمہیں عشق روکنے نہیں دیتا. تمہیں جانا تو جانا ہی ہے, روکو تو نہیں روکتا, کیونکہ محبت محب کو کشاں کشاں در محبوب پر لے جانا چاہتی ہے. تم نہ واقف بھی ہو نہ آشنا بھی ہو, نہ واقف بھی ہو نہ آشنا بھی ہو, راستہ پر خطر ہے, اور رہنما نہ ہو تو راستے میں لٹ پٹ جاؤ گے, تباہ ہو جاؤ گے. لہذا کسی کو رہنما بنا لو, مگر رہنما ایسا ہو جس کو تم دل دے کر پشیمانہ ہو جاؤ. کیونکہ جب تک دل نہ دو تو رہنما کی رہنمائی آدمی قبول نہیں کرتا. راہبر کو, رہنما کو اپنا دل حوالے کرو, اور دل حوالے کرنے سے پہلے دیکھ لو کہ یہ کیسی شخصیت ہے, حالات معلوم کر کے اس کو دل حوالے کرو, کیونکہ جدھر وہ جائے گا دل دینے والا بھی اس کے پیچھے پیچھے ہی جائے گا. تو فرماتے میرے پاک درمیان جانشاں, جب یہ پاک لوگ مل جائیں, یہ نیک لوگ مل جائیں, یہ بلند نظر مل جائیں, یہ پاکیزہ خاطر لوگ مل جائیں, یہ مطمئن بخاطر مل جائیں, یہ پرا گندہ بظاہر مطمئن بخاطر, اوپر سے میلے کچیلے کپڑے کیوں نہ ہوں لیکن اندر سے آب حیات ہوں, ایسے لوگ تمہیں مل جائیں تو پھر ان کی محبت کو دل کے اندر جاگزین کر لے, ان کی محبت کو دل کے اندر ایسا رکھ کہ اس کے سوا تمہیں کوئی نظر نہ آئے, کیونکہ اس کی انگلی ہلے تو تیرا سر جھکے, اس کا قدم اٹھے تو تجھے منظر نظر آئے. فرماتے ہیں دل مدے الا بمہرے دل خوشاں, تو دل پھر اسی کو دو جس کو دل دے کر خوشیاں ہی خوشیاں نظر آئیں, جس کو دل دے کر خوشیاں ہی خوشیاں نظر آئیں. وہ کون ہوگا؟ وہ وہی ہوگا جو محبوب کی خبر دے گا, وہی ہوگا جو مطلوب کی خبر دے گا, وہ وہی ہوگا جو پیاس بجھائے گا, وہ وہی ہوگا جو پیاس بجھائے گا, وہ وہی ہوگا جو مشکل وقت میں ہاتھ دے کر مشکل سے نکال کر کھلے میدان میں چلنے کی دعوت دے دے. اس لیے فرمایا میرے پاکاں درمیان جانشاں, میرے پاکاں پاکوں کی محبت کو روح کے اندر اتار دے, روح کے اندر اتارو, روح کے اندر اتارو, ایسے اتارو جس طرح شکر اور دودھ, گرم دودھ میں شکر ملائی جائے اور دودھ میں شکر ملا کر آگ پہ چڑھاؤ, اسے خوب گرم کرو, جب وہ ابلتا دودھ نیچے آئے گا تو پھر اسے ٹھنڈا کر کے رکھو, پھر میں آپ کو کہوں گا کہ اب شکر کو
دودھ سے اور دودھ کو شکر سے جدا کر کے دکھاؤ تو زندگی بھر لگے رہو گے آپ جدا نہیں کر پائیں گے. تو فرماتے ایسا ہی اس محبوب کی محبت کو روح کے اندر اتارو تاکہ کوئی چور ڈاکو ظالم تمہارا دشمن اس محبت کو نکالنا بھی چاہے تو روح سے جدا نہ کر سکے. دل مدے اللہ بمہرے دل خوشاں, دل نہ دینا کسی کو, دل نہ دینا کسی کو, ہاں اسی کو دل دو جس کو دل دے کر خوشیوں کے سوا کچھ باقی نہ. حضرات گرامی یہاں جامی رحمت اللہ علیہ بڑی خوبصورت بات فرماتے ہیں, فرماتے ہیں مکن با صوفیان خام یاری, مکن با صوفیان خام یاری کہ باشد کار خاما خام کاری, مکن با صوفیان خام یاری. جامی فرماتے ہیں مکن با صوفیان خام یاری کہ باشد کار خاما, کہ باشد کار خاما خام کاری. خام کہتے ہیں کچے کو, کام کار کہتے ہیں کام کو, جو کچے کام کرتا ہو, جس کا کام کبھی مکمل نہ ہوا ہو, ایسا صوفی جو منزل کا واقف نہیں. اور خام کار صوفی, مکار صوفی, عیار صوفی, لاچار صوفی, بیکار صوفی, اس کے ساتھ یاری نہ لگانا کہ ان کار خاما, یہ خام کار صوفی کا جو بھی کام ہوگا وہ خود ذلیل ہوتا ہے, تمہیں بھی ذلیل کر دے گا. اللہ غنی. تو یہاں وہ فرماتے کہ کاملین کی ہوتے ہوئے ناقصوں کو ہاتھ نہ دینا. حضرات یہاں دو تین چیزیں آئی ہیں, جہاں محبت نہ ہو عقیدہ بھی نہیں ہوتا, اور جہاں عقیدہ ہوتا ہے وہاں محبت بھی ہوتی ہے, اور جہاں محبت بھی نہ ہو اور صرف عقیدہ ہو وہ عقیدہ کبھی مستقل نہیں ہوتا, اور محبت کے بعد عقیدہ ہو تو وہ عقیدہ روح کے اندر اس طرح ہوتا ہے جس طرح دودھ میں شکر مل جاتی ہے. اس عقیدے پر کوئی ڈاکو ڈاکہ ڈالنا چاہے تو نہیں ڈال سکتا, کیونکہ محبت پگھلا کے اس کو جذب کر دیتی ہے. تو آگے جا کے وہ فرماتے ہیں کہ ہاں راستے میں اگر کوئی پریشانی ہو, اس رائے محبت میں کوئی پریشانی ہو تو میں تمہیں مشورہ دیتا ہوں. وہ کیا ہے, کوئن امیدی مرو امید ہاس, کوئن امیدی مرو امید ہاس, سوئے تاریکی مرو خورشید ہاس, سوئے تاریکی مرو خورشید ہاس. اس راہ میں کوئی تکلیف آئے, کوئی پریشانی آئے, بیماری آئے, دکھ آئے, درد آئے, کوئی دکھ تمہیں تکلیف کرے, کوئی پریشانیاں تمہیں مجبور کر دیں, تو مایوس نہ ہونا, مایوس نہ ہونا, سوئے تاریکی مرو خورشید ہاس. یہاں پریشانی آئے, نومیدی کی گلی آئے, تو بالکل مایوس نہ ہونا اور اندھیرے کی طرف نہ جانا. خورشید جب موجود ہے, جب دھوپ نکلی ہوئی ہے, جب تاریکیاں چھٹ گئی ہیں, تو تم اس اندھیری غار میں کیوں گھسے ہوئے ہو؟ باہر نکل. نا امید اس کو دیکھ کر نا امید ہوئے نا جو خود اندھیرے کے اندر پھنسا ہوا ہے, اس کو چھوڑ, نا امید نہ ہو, باہر نکل. سورج نکلا ہوا ہے, سورج طلوع ہو گیا ہے, گلیاں روشن ہو گئی ہیں, منزل کی تلاش کر. یہاں تھوڑی سی تشریح درکار ہے. یہ اندھیری گلی کیا ہے؟ بدعملی ہے, بد اعتقادی ہے, اور برے دوست کی سنگت ہے. جو منزل کا واقف صوفی نہیں
اس صوفی کی بیعت ہے جس کا پیر نہیں اور خود پیر بن گیا، جس کا ضمیر روشن نہیں اور دوسرے کے ضمیر روشن کرنے کا دعویٰ کر رہا ہے، جس کی آنکھ پاک نہیں اور دوسرے کی آنکھ کو پاکیزگی کا سرما دینا چاہتا ہے، جس کا مزاج خود جس کے مزاج پر کمری والے کی محبت کا راج نہیں ہے، جس کا نفس مطمئن نہیں، جس کا دل بیدار نہیں اور جس کی روح کے اندر عشق رقص نہیں کر رہا، وہ تمہارا رہنما بن گیا تو اس کو دیکھ کر مایوس نہ ہونا، اس اندھیری غار سے نکل، وہ محبت کا سورج چمک رہا ہے، وہ عشق کا سورج چمک رہا ہے، وہ جس کے لیے تم پریشان ہو، جس کی طلب میں تم حیران ہو، وہ دیکھو سورج تیرا محبوب نکل آیا، اس کو دیکھ کر منڈل تلاش کر کے دوڑتا چلا جا۔ آگے جا کے فرماتے ہیں، حضرات انسان بھی تو بہت قسم کے ہوتے ہیں، لیکن اے عاشقو تم جو اس محبوب کی راستے پہ چل نکلے ہو نا، محبوب کی تلاش میں چل نکلے ہو، تو تمہاری حالتیں مختلف ہیں، اور اس مختلف حالت کے متعلق جناب رومی تمام خطرات، امیدیں، یقین، مایوسیاں اور اعتقاد اور اعتماد یہ سب بتاتے چلے جا رہے ہیں، یہ سب بتاتے چلے جا رہے ہیں۔ یہاں آ کے وہ فرماتے ہیں، دل تورا در کنویں اہلے دل کشی، دل تورا در کنویں اہلے دل کشی، تن تورا در ہم سے آبو گل کشی۔ کیا کہنے، یہاں دو باتیں بھائی، ایک ظاہر ہے ایک باطن ہے، ایک تن ہے ایک دل ہے۔ یہ جو تن ہے نا، یہ آب و گل کی طرف کھینچتا ہے، یہ ہوس کی طرف کھینچتا ہے، فنا کی طرف کھینچتا ہے، مٹی کی طرف کھینچتا ہے، آگ کی طرف کھینچتا ہے، پانی کی طرف کھینچتا ہے، زوال کی طرف کھینچتا ہے، وبال کی طرف کھینچتا ہے، پستی کی طرف کھینچتا ہے، نیستی کی طرف کھینچتا ہے، غفلت کی طرف کھینچتا ہے، غفلت کی طرف کھینچتا ہے، کار مزلت کی طرف کھینچتا ہے، اور کوئے محبوب سے ہٹا کر اغیار کے پنجائے ظلم میں تمہیں پھنسانے کی طرف دعوت دے رہا ہے۔ اور دل کیا کہتا ہے، یہ سارے جال توڑ، ساری قیدیں توڑ، ساری زنجیریں توڑ، اپنے محبوب کے قدموں سے لپٹ جا، اپنے محبوب کے قدموں سے لپٹ جا۔ دل تو رام در کوئے اہلے دل کشی، تن تورا در ہم سے آبو گل کشی۔ یہ جو ناقص لوگ ہیں نا، مٹی اور کیچڑ میں پھنسے ہوئے، ان کے ساتھ دوستی لگاؤ گے تم بھی، اے یاران طریقت، اے ہم راہیان محبت، اے دشت محبت کے مسافروں، ان ناقصوں کے ساتھ ملو گے نا، یہ خود کیچڑ میں پھنسے ہوئے ہیں، تم کو بھی پھنسا دیں گے، یہ ہوس کے مارے ہوئے ہیں، یہ ہوس کے مارے ہوئے لوگ ہیں، تمہیں بھی پھنسا دیں گے، یہ نفسانی لوگ ہیں، یہ طالب نفس ہیں، یہ ہوس کے مارے ہوئے ہیں، تمہیں بھی پھنسا دیں گے، یہ نفسانی لوگ ہیں، تم روحانی لوگ ہو، یہ بد اعتقادی کے مارے ہوئے ہیں، آپ اعتقاد و ایمان کے جلووں کے ساتھ اپنے دل کو دھو کر تلاش محبوب میں نکل چلے ہیں، انسانیت کی تکمیل کے لیے آپ ان نقوش کی تلاش میں ہیں جو در محبوب تک رہنمائی کرتے ہیں، ان سے نکل کر ان کے ساتھ ملو جو آپ کو بھی نہ چھوڑے اور در محبوب سے بھی لا تعلقی کا کوئی ان کے اندر ثبوت موجود نہ ہو، در محبوب سے بھی رابطہ ہو اور تمہاری رہنمائی کا حق بھی ادا کر سکیں۔ یہاں ایک بات اور کہتے ہیں کہ مسافروں، جب تم سفر طے کرتے ہو، تمہیں غذا تو چاہیے نا، تمہیں حوصلہ چاہیے، تمہیں آرام چاہیے، آخر یہ سفر تو ہے، لیکن یہاں کیا فرماتے ہیں، ہی غذائے دل بدے از ہم دلے، رو بجو اقبال را
از مقبل کیا کہوں حضرات, کیا عجیب بات فرما گئے ہیں. وہ فرماتے ہیں پیر کی, رہنما کی, محبوب مرشد کی آغوش تربیت میں رہ کر اس کے دل سے جو کچھ ملتا ہے اپنے دل میں ڈالتے جاؤ تاکہ تیرے دل کو غذا ملتی جائے, تاکہ تیری غذا کو ملتی جائے. اپنے محبوب مرشد کے قرب میں رہو, اپنے محبوب مرشد کی نگاہوں کے سامنے رہو, اور اس کے دل سے جو تمہیں غذا ملتی جائے اپنے دل کے اندر ڈالتے چلے جاؤ, تاکہ دل کو قوت ملے, جلا ملے, انوار ملے, قوت ملے, روحانیت ملے, شوق ملے, اور عشق کی پرواز ملے. رو. اب اس کے بعد فرماتے اور جب تمہیں یہ غذا مل جائے رو, چلو پھر, پھر چلو. کہاں جانا ہے؟ عزت حاصل کرنے کے لیے, قبولیت حاصل کرنے کے لیے, در محبوب پر پہنچ کے محبوب کا دیدار کرنے کے لیے. تو فرماتے ہیں رو بجو اقبال را از مقبلے, تو جو عزت و اقبال تقسیم کرنے والے ہیں ان کی طرف جا تاکہ تمہیں بھی عزت ملے, اقبال ملے, جلال ملے, جمال ملے, کمال ملے, تمہیں لقا ملے, تمہیں وصال ملے. اس لیے فرمایا ہی غذائے دل بدے از ہم دلے رو بجو اقبال را از مقبلے. پوری کائنات میں ایک ہی تو محبوب ہے. رو بجو اقبال را از مقبلے. حضرات ہی غذائے دل بدے از ہم دلے, ایسی غذا جو دل کو ہم دل ایسا ہو کہ جو تیرے دل کو جانتا ہو, تیری پیاس جانتا ہو, تیری غذا جانتا ہو, تیری اشتہا جانتا ہو, تیری طلب جانتا ہو, تیری کیفیت جانتا ہو, تیری عادت جانتا ہو, تیری حالت جانتا ہو. اور اگر تیری عادت درست نہ ہو تو اپنی عادت کے اثر میں ڈال کر تیری عادت بدل کر اپنی عادت تجھے دے دے, تاکہ تیری عادت اور تیرے محبوب کی عادت ایک ہو جائے. اور جب عادتیں ایک ہو جائیں گی تو پھر یک رنگی پیدا ہوگی. جب یک رنگی پیدا ہوگی تو دل نزدیک ہوں گے. جب دل نزدیک ہو جائیں گے ہم رنگی اور یک رنگی کی بنا پر, جب دونوں دل نزدیک ہوں گے تو محبوب کے دل کی غذا تیرے دل کے اندر آ جائے گی. تو وہ جلوہ جو محبوب کے دل کے اندر ہے اس کی کرنیں تیرے اندر ہوں گی, پھر وہ اقبال جو اسے ملا اس کا اثر تجھ پر آئے گا. وہ بھی صاحب اقبال ہے, تم بھی صاحب اقبال. صرف یہ ہے وہ کیفیت ایک سالے کے لیے. آگے جا کے بڑی پیاری بات پر فرماتے ہیں دست زن در زین صاحب دولتیں, دست زن در زین صاحب دولتیں, تازِ افضالش بیاں بھی رفعتیں. دست زن در ذیل صاحب دولتیں, کسی امیر کو دیکھ اور اس کے بھرے ہوئے دامن کو دیکھ کر دونوں ہاتھ اس کے دامن میں ڈال دے. دست زن در ذیل صاحب دولتیں, پھر وہ تمہیں دولت عطا کرے گا. تازِ افضالش بیابی رفعت, تاکہ اس کو اس کے فضل و کمال جود و نوال سے, اس کی مربت و مہربانی سے, اس کی شفقت و عطا سے تمہیں بھی وہ رفعت ملے, تمہیں بھی وہ عروج ملے, تمہیں بھی وہ ترقی ملے جس میں زوال نہ ہو, تمہیں بھی وہ ترقی عطا کرے گا. کہاں میں چھوٹی چھوٹی دو تین باتیں عرض کر دوں دوستو, کیونکہ یہ بات اب ختم ہونے والی ہے. دست زن در ذیل صاحب دولتیں, اس کے پاس جاؤ جو دولت مند ہے, جو امیر ہے, امیر کے پاس جاؤ. معلوم ہوا کہ
کہ امیر کے پاس وہ جاتا ہے جس کے پاس دولت نہ ہو. خالی دامن والا اس کے پاس جاتا ہے جس کا دامن بھرا ہوا ہو. خالی دامن بھرا ہوا بھی نہ ہو بلکہ وہ جو دامن میں دولت رکھی ہے وہ مشہور ہو کہ یہ ہر سائل کا سوال سن کر دولت تقسیم کرنے پر خوش ہوتا ہے. ہر دولت والا نہیں, وہ دولت والا جس کا دامن بھرا ہوا ہو اور وہ تقسیم کرنے پر راضی ہو, اور جب کوئی تقسیم کرتے ہوئے کوئی نہ نظر آئے تو پھر آواز دیتا ہے آؤ میں تمہیں دینے کے لیے آ گیا ہوں. اگر میں اسے اللہ کی طرف متوجہ کروں تو سحری کے وقت, اللہ کی طرف متوجہ کروں تو سحری کے وقت آسمان دنیا پر خدا نزول اجلال فرما کر تمام ایمان والوں کو مخاطب کرتا ہے, دن بھر مانگتے رہتے ہو اب میں تمہیں دینے کے لیے آیا ہوں, اٹھو نا, اٹھو مانگو, میں تمہیں دینے کے لیے آیا ہوں. تو گویا خدا کی رحمت, رحمت باری جب جوش میں آتی ہے تو آسمان دنیا پر سے آواز آتی ہے, اے سجدے میں گرے ہوئے لوگوں سر اٹھاؤ, تمہیں آپ دینے کے لیے آ گیا ہوں, اے سوئے ہوئے لوگوں اٹھو, اٹھو آپ کچھ نہ کچھ لے لو مجھ سے, اب میں تمہیں دینے پہ آمادہ ہو گیا ہوں, میں نے فیصلہ کر لیا ہے. اپنے وقت کون جاگتا ہے, کون سوتا ہے, کون لیتا ہے, کون کھوتا ہے, باہر کے یہ رب العالمین دینے پہ یا در مصطفیٰ پر پہنچو. سبحان اللہ, کیوں اللہ کریم نے نبی پاک علیہ السلام کو سب خزانے دے دیے, اور نبی پاک فرماتے کہ لوگوں ذہن میں رکھنا سب خزانے اللہ نے مجھے دیے ہیں, اس کی چابیاں میرے ہاتھ میں. اوتی تو مفاتیح خزائن الارض, اللہ کے خزانے جو ہیں اس کی چابیاں میرے ہاتھ میں آ گئی ہیں. تو نبوت ظاہری ہو تو دنیا کے خزانے ہیں, اور نبوت کا فیض باطنی سمجھا جائے تو روحانی خزانے. نبی کے پاس دونوں خزانے ہیں, ظاہری خزانہ بھی ہے باطنی خزانہ بھی ہے, دین کا خزانہ بھی ہے دنیا کا خزانہ بھی ہے, آخرت کا خزانہ بھی ہے, تن و من کا خزانہ بھی ہے, نبوت کے جلوے بھی ہیں, ولایت کے کرم بھی, ولایت کا کریمانہ فیض بھی ہے, اور عالمانہ علمیت کا خراج بھی ہے. نبی پاک زکات دیتے ہیں علم کی, زکات دیتے ہیں نور نبوت کی, زکات دیتے ہیں مقام ولایت کی. ولیوں کسی کو زکات دی تو ولی بن گیا, کسی کو زکات دی تو عالم بن گیا, کسی کو زکات دی تو فقیہ بن گیا, کسی کو زکات دی تو وہ پیغمبر بن گیا, کسی کو زکات دی تو وہ رسول بن گیا, اور کسی کو زکات دی تو وہ جبریل بن گیا, اور کسی کو زکات دی تو بادشاہ بن گیا, کسی کو زکات دی تو وہ بلال بنا دیا, کسی کو زکات دی تو صدیق بنا دیا, کسی کو زکات دی تو حضرت علی بنا دیا. اس لیے فرمایا کہ دست زندر ذیل صاحب دولت ہے. دولت والا دیکھو تو مشرق میں دیکھا, مغرب میں دیکھا, شمال میں دیکھا, جنوب میں دیکھا, اولین میں دیکھا, آخرین میں دیکھا, انبیاء میں دیکھا, مرسلین میں دیکھا, مرسلین میں دیکھا, ملائکہ مقربین میں دیکھا, اولیاء میں دیکھا, فقہا میں دیکھا, مفسرین میں دیکھا, محققین میں دیکھا, مدققین میں دیکھا, اہل حق میں دیکھا, رات سونے والوں میں دیکھا, جاگنے والوں میں دیکھا, مراقبے والے دیکھے, مشاہدے والے دیکھے, قرب والے دیکھے, حضور والے دیکھے, سرور والے دیکھے, کیف والے دیکھے, فنا والے دیکھے, بقا والے دیکھے, جلوائے رب میں گمے ہوئے لوگ, ڈوبے ہوئے لوگ, مشاہدہ رب والے لوگ دیکھے, دیکھا کہ ان کو کہاں سے ملا, دیکھا کہ دست مصطفیٰ سب کو دیکھا. دست مصطفیٰ سب میں تقسیم کر رہا ہے, اور حضرت حافظ شیرازی بارگاہ اقدس میں حاضر ہوتے ہیں, نبی پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو آپ جاتے ہی عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ آپ پر زکات فرض ہے اور مجھ پر لینی فرض ہے, آپ پر زکات دینا فرض ہے اور مجھ پر زکات لینا فرض ہے, میرے لیے حکم ہے, امیروں کے لیے حکم زکات دو, امیروں کے لیے حکم زکات دو, زکات دو, اور پھر آپ جیسا امیر, پھر آپ جیسا امیر رہنے دو اپنا اصلی سودا,
رہنے دیں آپ اپنی اصلی دولت سے زکات ہی نکالو اور آپ کی زکات ہی تقسیم ہو جائے تو دو عالم اس زکات میں گم ہو جاتا ہے. کتنا مال ہے آپ کے پاس کہ اگر اس کی زکات نکلے تو دو عالم میں ایک ایک ذرے کو لاکھوں دیا جائے تو پھر بھی زکات ختم نہیں ہوتی. وہ کون سی زکات کس دولت پر زکات ہے؟ وہ نور نبوت کے جلووں پر جو زکات ہے وہ ادا کریں. فیضان نبوت جو دولت ہے وہ اتنی ہے کہ آپ پر, تو آپ فرماتے ہیں زکات ہم دے کے مسکین و فقیر کھڑے ہو گئے یا رسول اللہ زکات دے. اگر تو ہمیں پسندی تغیر کن گزارا, اگر میں زکات لینے کا اہل نہیں ہوں, میری قسمت میں کھوٹ ہے تو میں یہاں سے تو نہیں جاتا. قسمتیں بنانے والے بھی تو آپ ہی ہیں نا, قسمتیں بنانے والے بھی تو آپ ہیں. لہذا گزارش ہے تغیر, اگر تو ہمیں پسندی تغیر کن گزارا, مجھے اگر آپ نے پسند کرتے تو اپنی مرضی کی قسمت مجھے دے کر اپنی زکات میں سے مال دے دیں. اپنے مال میں سے جو زکات فرض ہے اسی میں سے میرا مال دے دیں. انما الصدقات للفقراء والمساکین, میں فقیر بھی ہوں میں مسکین بھی ہوں, آپ امیر بھی ہیں قاسم بھی ہیں, دو جہان کے مالک بھی ہیں, دے دے مجھے. اس لیے جناب رومی فرماتے ہیں دست دست زندر زیل صاحب دولت ہے, کہاں ادھر ادھر پھرتے ہو. جس کے پاس کونین کی دولت ہے اسی کے دامن کے سائے میں بیٹھ جاؤ. اس نے تو دشمن کو بھی خالی نہیں بھیجا تو اپنے ماننے والے سائل کو کیسے خالی بھیجیں گے. تازہ افضالش بیابی رفاتے, تاکہ ان کے کرم سے تمہیں وہ رفات ملے, تمہیں وہ رفعت وہ بلندی وہ ترقی وہ عروج وہ کمال وہ نسبت وہ قربت وہ مائیت وہ دوستی وہ شفقت وہ رب کی مائیت وہ عنایت ملے کہ جس میں کمی نہ آئے. حضرات کون جانتا تھا بلال کو, اس کی ماں کا نام کس کو یاد ہے, اس کے باپ کا نام کس کو یاد ہے؟ کیا نبی کے نام پر وہ مٹنے گیا؟ اس مٹنے والے کو نبی پاک نے کیا یوں نہیں فرمایا, میرے نام پہ میری محبت پہ مٹنے والے آ تو صحیح. جو مٹ جاتے ہیں ہم اس کو ساری عمر کے لیے اٹھا دیتے ہیں. لوگ اپنے ماں باپ کو یاد نہیں کرتے لیکن گلی گلی شہر شہر گھر گھر کوچا کوچا زبان زبان دل دل روح روح بلال کا نام موجود ہے. بلال کا نام موجود ہے, کافر بھی جانتے ہیں بلال, مومن بھی جانتا ہے, عاشق بھی جانتا ہے, مردود بھی جانتا ہے, محبوب بھی جانتا ہے. بلال کون ہے؟ یہ وہی ہے جو نبی پاک کے عشق میں جل کے مٹ گیا تھا, نبی پاک نے ہمیشہ کے لیے اس کو عروج عطا فرمایا. تازہ افصال شویا بھی رفعت. آگے جا کے فرماتے, میں نتیجہ بتا دوں جناب رومی فرماتے ہیں, میری بات تمہیں سمجھ آئی؟ اگر آپ میری بات سمجھ آئی سمجھ آ گئی ہے نا, تو پھر دو باتوں کا خیال رکھنا, صحبت صالح تو را صالح, نیکوں کی صحبت نہ چھوڑنا. صحبت صالح تو را صالح کنت, نیکوں کی صحبت نہ چھوڑنا. صحبت طالح تو را طالح گنت, برے کی صحبت اختیار نہ رکھنا. یا اگر یہ سمجھو, ہاں وہ آدمی برے سے اجتناب پرہیز نفرت نہ کرے جس پر نیکیاں اور تصرف کی قدرت اتنی ہو کہ برے کی برائی کو نیکیوں کے اندر جذب کر دے, اور جس کی نیکیاں اور برے کی برائیاں برابر ہوں وہ مان کا نہ کیا کرو. اس کی برائی پر تمہاری نیکی غالب نہیں ہو سکتی, تمہیں پریشان ہونا پڑے گا. اور جس کی نیکی برے کی برائی پر غالب آ جائے وہ جیسے مرضی ملے, چونکہ تھوڑا سا مردار کا گوشت دریا کو ناپاک نہیں کر سکتا. چند قطرے پیشاب کے سمندر کو ناپاک نہیں کر. اس لیے ولی اللہ کسی گناہگار سے نفرت نہیں کرتا کہ تیرا گناہ مجھے کیا متاثر کرے گا, میرے روحانی برتری تمہیں منور کر دے گی. حضرت گناہ کی تاریکی سے, گناہ کی بدبو سے اور گناہ کی رذالت سے کہیں زیادہ اگر برائی ذلت و نکبت تباہی و فضیحت و رسوائی شکست و پس پائی دو جہان کی رسوائی اگر ہے تو وہ کفر میں ہے, اور کفر سے بڑھ کر کوئی بیماری ہے ہی نہیں. اور حضور علیہ السلام نے کافر کو جب نوازا تو ایک ہی نظر سے
نور نبوت کی شعاؤں سے کافر کا کفر دھو کے کنارے کر دیا اور اس کو مومن بنا کے رکھ دیا. تو گویا اگر نیکی اور برائی, نیک کے اندر نیکی اور برے کے اندر برائی, یہ دونوں برابر برابر ہوں تو زیادہ دوستی نہ ڈالنا, کبھی نیکی ادھر جائے گی کبھی ادھر کی برائی ادھر بھی آ سکتی ہے. البتہ کہ تمہاری نیکی غالب ہے تو برے سے نفرت نہ کرو, البتہ برائی سے ضرور نفرت کرو, برائی سے ضرور نفرت کرو. اور کبھی اپنے نفس پر اعتبار نہ کرنا کہ میں دو سجدے کروں گا معافی مانگ لوں گا گناہ ختم ہو جائیں گے. یہ بشری کمزوری اور شیطانی وسوسہ ہے. کیا ممکن ہے, کیا یہ ممکن ہے یہ کہ تمہاری وہ تھوڑی سی برائی بہت سی نیکیوں کے اندر ہلچل مچا دے, نقصان پیدا کر دے. اس لیے ضروری ہے دوستو کہ نیکوں کی محفل میں رہنا اور برے لوگوں کی محفل سے جدا رہنا. اور ایمان ایک بات اور کر دوں کہ کچے صوفی, یہ پارا آپ جانتے ہیں پارا سیماب, اس کو حکیم جانتے ہیں, اگر یہ مارا جائے نا صحیح طرح مر جائے اس کا جوہر نکل آئے, جوہر نکل آئے تو یہ تانبے کو سونا بنا لیتا ہے. اور اگر کچا رہ جائے, ہاں یا اگر پک جائے جوہر نکل آئے, تانبے کو پگلا کر ڈالو تو سونا خالص بنتا ہے. اور اگر یہ مریض کھائیں تو تندرست ہو جاتا ہے, عمر بھر کی کھانسی والا کھائے تو ٹھیک ہو جاتا ہے, نمونیا والا کھائے تو ٹھیک ہو جاتا ہے, برس والا کھائے تو ٹھیک ہو جاتا ہے, کینسر والا کھائے تو ٹھیک ہو جاتا ہے, تپ مہر کا والا کھائے تو ہمیشہ کے لیے وہ بخار ختم ہو جاتا ہے. جسے گردن توڑ بخار کہتے ہیں وہ اس کے ایک دو ذرے کھا لے تو وہ ٹھیک ہو جاتا ہے. لیکن یہی پارا اگر کچا رہ جائے اور آدمی سے کھا لے تو سر سے پاؤں تک کھال اتر جاتی ہے اور جسم ریزہ ریزہ ہو جاتا ہے اور آدمی ٹوٹ پھوٹ جاتا ہے. قبر کے سوا, موت کے سوا اس کے نصیب میں کچھ نہیں رہتا. تو فرمایا اگر پارا پکا ہو تو کھا لو اور اگر کچا ہو تو کنارے رہنا, پیر کامل ہو تو یاری لگا لو, پیر ناقص ہو تو نزدیک نہ جانا اس کے, پیر ناقص ہو تو اس کے نزدیک نہ جانا. اور دوسری بات کہ آج کل جتنے پیر ہیں سب سے پہلے پوچھ لیا کرو کہ حضرت صاحب یہ بتاؤ کہ کس شیخ کے مرید ہو, کتنا عرصہ چلا کیا, کس منزل سے گزرے ہو, نفس کی منزل پر ہو, روح کی منزل پر ہو, سر کی منزل پر ہو, خفی کی منزل پر ہو, اخفا کی منزل پر ہو, سلطان الاذکار کی منزل پر ہو, قلب کے منزل پر ہو, روح کی منزل پر ہو, کس مقام پر ہو, اور مرید کی تربیت کس مقام پر سے ہو کر کر رہے ہو. اللہ اور اللہ یہ جو تم یہ منزلیں طے کہاں کی تو نے, یہ کتابیں پڑھ کر یہ منزلیں طے نہیں ہوتی, یہ کسی کی نظر سے یہ منزلیں طے ہوتی ہیں. یہ زانو ادب طے کر کے پیر کا فیض لے کر تیس تیس سال بیس بیس سال چلا کشی اور پیر کی نظروں میں رہ کر مرید یہ منزلیں طے کر کے جب اسے یقین ہوتا ہے پیر کو تو پھر فرماتے ہیں جاؤ بیٹا اب جا کر لوگوں کے دلوں کا قبلہ بدلنا شروع کر دو, جاؤ لوگوں کو طہارت باطنی پیش کر دو, لوگوں کو جامع عشق پلاؤ. اس کے بغیر جو لوگ ہوتے ہیں یہ مکار ہوتے ہیں, عیار ہوتے ہیں, یہ دنیا کے طلبگار ہوتے ہیں, ان کو صرف دنیا چاہیے, یہ فقیر کے لباس میں آ کر دنیا طلب کرتے, نہ ان کی دنیا ہے نہ ان کا دین ہے, یہ عیار لوگ ہیں, ان سے بچ کے رہنا چاہیے. صحبت صالح ترا صالح کنت, صحبت طالح ترا طالح, نیک بختوں کی صحبت نیک بخت بنا دیتی ہے, اور بد نصیبوں کی محفل واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللہ ہو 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 اللہ
Allah, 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 La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. İlahul Alemin. Hazret Maulana Celaluddin Rumi Kuddusur Sami ke sadke mein aaj ki ye mehfil Nabi Pak ke sadke, Sahaba-e Kiram ke sadke, Aale Baitiyat-Har ke sadke, Ummahatul Momineen ke sadke. Allah tere maqbool mahboob abrar akhyar muttaqin prezgar tere maqbool bandon ka sadqa وسیلہ ہیلہ تیری بارگاہ میں پیش ہے ان کے وسیلہ سے آج کی محفل قبول فرما آمین اور دور تک جہاں جہاں نور ٹی وی کی وسادت سے کسی کی نظر ادھر لگی ہے ان سب کے گناہ معاف فرما آمین سب کی پریشانیاں دور فرما آمین ان سب کے دکھ و درد دور فرما آمین سب کی پریشانیوں کو تکلیف و مصیبتوں مرضوں کو اللہ تو دور ہمیشہ سے ختم فرما دے سکون آرام عزت ذکر عبادت برکت محبت اور عشق میں صرف راضی عطا آمین الہ العالمین ہم پر رحم فرما آمین ہم پر اپنا کرم فرما آمین نبی کی غلامی میں جینا عطا فرما آمین زبان پر تیرے محبوب کا نام ہو آمین دل پر تیرے محبوب کی محبت کا قبضہ ہو آمین موت بھی تیرے محبوب کی محبت میں آئے آمین موت بھی تیرے محبوب کا نام لیتے لیتے آئے آمین الہ العالمین تجھ سے قریب کرنا اور تیری بندگی کروانا تیری یاد کروانا یہ تیرے محبوب کا کرم ہے ہم تیرے بندے ہیں تیرے محبوب کے بے دام غلام ہیں ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم برحمتک یا ارحم الراحمین